حقوق العباد کا بدلہ۔ حضرت عبداللہ بن انیس رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ پاک قیامت کے دن ارشاد فرمائے گا کہ کوئی دوزخی دوزخ میں اور کوئی جنتی جنت میں داخل نہ ہو جب تک وہ حقوق العباد کا بدلہ نہ ادا کرے۔ عورت کی چادر بھی مت دیکھو۔ حضرت سیدنا علا بن زیاد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اپنی نظر کو عورت کی چادر پر بھی نہ ڈالو کیونکہ نظر دل میں شہوت پیدا کرتی ہے۔ دنیا کی زیب و زینت کا خوف۔ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں اپنے بعد تم پر اس بات سے خوف کرتا ہوں کہ دنیا کی زیب و زینت اور تر و تازگی تم پر کھول دی جائے گی۔ غیر عورت سے ہاتھ ملانے کا عذاب۔ جس نے کسی اجنبیہ یعنی ایسی عورت جس سے نکاح ہمیشہ کے لیے حرام نہ ہو عورت سے ہاتھ ملایا تو وہ بروز قیامت اس حال میں آئے گا کہ اس کا ہاتھ آگ کی زنجیر سے گردن کے ساتھ بندھا ہوا ہوگا۔